एहसान है हम लोगों पे हर आन, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान। फिर एक बरस बाद है एक माह की मेहमान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान, ऐ रहमत रमज़ान। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 5 न्यूज़ HD और प्ले एंटरटेनमेंट HD से आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब माह रमज़ान मुबारक की खुसूसी बराह रास्त नशरियात रहमत रमज़ान के साथ इफ्तार के बाबरकत लम्हात में आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पाकिस्तान में है 7वां रोज़ा 7 रमज़ान मुबारक और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हमारे मुसलमान भाई अपने 8वें रोज़े को इफ्तार करेंगे। एक बार फिर आपके सामने रूहानी कैफ व सुरूर से मुज़य्यन नशरियात पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं। इस उम्मीद, इस तमन्ना, इस आरज़ू, इस ख्वाहिश, बल्कि इस यकीन के साथ कि आप घर बैठे हमारी नशरियात के ज़रिए रूहानी कैफ व सुरूर हासिल कर सकेंगे। आज इब्तिदान जिस मौजू पर मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है हमारे त्यौहार और बेहयाई। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र और एहसान है कि उसने हमें मुसलमान घरानों में पैदा किया। इस्लाम की रोशनी हमारे घरों में और हमारे क़ुलूब को मुनव्वर कर रही है। हम मुसलमान हैं और इस्लाम की जो बुनियादी तालीमात हैं, जो उसूल हैं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन हैं, अल्लाह के अहकामात हैं, उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी के तमाम उमूर को अंजाम देने के पाबंद हैं। बिल्कुल इसी तरह से जब हमारे यहाँ त्यौहार आते हैं, चाहे वह कौमी त्यौहार हों, मजहबी त्यौहार हों, ख़ानदानी त्यौहार हों, सक़ाफ़ती हों या माशरे के कोई त्यौहार हों, हम कोशिश करते हैं और करनी चाहिए और अक्सर बहुत ही पाबंदी करते हैं कि वो इस्लाम या इस्लाम की बुनियादी उसूलों से मुतसादिम ना हो। लेकिन बदकिस्मती से जैसे जैसे दौर आगे बढ़ रहा है, बड़ों का, बुज़ुर्गों का अपने ख़ानदानों पे कंट्रोल कम होता जा रहा है, क्योंकि बच्चे और बच्चियाँ जो है वो अपना ज़्यादा असर व रसूख इस्तेमाल करते हैं घरों में भी, ख़ानदानों में भी, और अपनी ज़्यादा चलाते हैं, अपनी ज़्यादा मनवाते हैं, अपनी बात को तस्लीम करवाते हैं। हर त्यौहार में चाहते हैं कि उनकी बात मानी जाए और बड़े फिर उनके आगे बेबस भी होते हैं और उनका लाड़ और प्यार जो होता है उसके सामने वो उनकी हर बात मान लेते हैं। लेकिन सही तरीक़ा और उसूल यही है कि हमें बच्चों को भी समझाना है, नौजवानों को भी समझाना है, अहले खाना को भी ब्रीफ करना है कि हमारे जो त्यौहार हैं वो इस्लामी उसूलों से और अहकामात इलाही से, सरकार के फ़रामीन के ख़िलाफ़ ना हो। जैसे ही चाँद नज़र आता है रमज़ान का, तो हम सारे के सारे जो है वो इस त्यौहार को, इस मजहबी त्यौहार को, मजहबी फ़रीज़े को अंजाम देते हैं और इस महीने का एहतराम करते हैं बहुत हद तक। लेकिन जो वक्त गुज़र रहा है, रमज़ान की वो जो बुनियादी रौनकें थीं वो कम होती जा रही हैं और हल्ला गुल्ला जो इसमें ज़्यादा रौनकें जो दुनियावी एतबार से ज़्यादा नज़र आती थीं वो आगे आ गई हैं। यानी घरों में जो रौनकें होनी चाहिए वो आहिस्ता आहिस्ता मध्यम हो रही हैं। रोज़ा रखने में या रोज़ा रखने के लिए जो जज्बा था वो कम होता जा रहा है और इसी तरह से तरावी की नमाज और बाकी इबादत में भी जो ज़ौक़ व शौक़ है उसे देखा जा रहा है कि वो कम हो रहा है। गो के उलमा कराम और हमारे बड़े जो हैं बुज़ुर्ग वो पूरी कोशिश करते हैं और किसी हद तक वो कामयाब भी है, लेकिन 100% हम कामयाब नहीं कह सकते। हमारे यहाँ एक मुश्किल ये है कि जब भी कोई त्यौहार आता है तो उसमें बेपर्दगी, बेहयाई बहुत ज़्यादा हो जाती है। यही मेरा आज का मौजू है। जैसे ही ईद का चाँद नज़र आएगा, जैसे ही ईद का चाँद नज़र आएगा, बल्कि ईद के चाँद नज़र आने से 2 दिन पहले ही लोग ये चाहेंगे कि जल्द से जल्द अब रमज़ान जो है इसका अख्ताम हो और हम ईद की चाँद रात की तरफ बढ़ें। जैसे ही चाँद नज़र आता है तो आप और हम देख सकते हैं कि क्या हमारे बाज़ारों का हाल होता है। जिसने शॉपिंग नहीं भी करनी वो कुछ और करने के लिए बाज़ार में नज़र आता है और जिसे कोई चीज़ ख़रीदनी नहीं है वो बच्चियाँ, वो ख़वातीन भी बाज़ार में नज़र आती हैं। बेपर्दगी आम होती है। जिन गाड़ियों में नातें और अल्लाह के कलाम या हम्द व नात और मुनाजात सुनी जाती थी, वहाँ पर अचानक ही गाने शुरू हो जाते हैं। ड्रेस बदल जाता है, चेहरे बदल जाते हैं और पता ये चलता है कि ईद उल फितर जो एक खालिसतन मजहबी लेकिन दुनियावी एतबार से खुशी का त्यौहार हमें दिया गया था, ये मुकम्मल तौर पर एक दुनियावी त्यौहार बन जाता है। बात करने पर, समझाने पर कहा जाता है कि ईद का दिन है, हर खुशी इसमें जायज़ है। तो हर नाजायज़ और जायज़ खुशी जायज़ नहीं है, सिर्फ जायज़ खुशी ही जायज़ है। दूसरा, जैसे हमारे यहाँ पिछले दिनों पंजाब में बसंत मनाई गई,
تو صرف پتنگ اڑانا اس پر تو شریعت کوئی منع نہیں کرتی. آپ اگر نقصان نہ ہو, کسی کا گلا نہ کٹے وغیرہ وغیرہ, تو صرف پتنگ اڑانے کا تو شریعت میں کوئی ایسا میں نے کسی عالم دین سے نہیں سنا کہ اس نے منع کیا ہو کہ نہیں اڑا سکتے. لیکن یہ جو تہوار ہے بسنت کا, یہ آیا کہاں سے, کیوں آیا, پھر اس میں جو دیگر چیزیں شامل ہو گئی, یعنی فضول خرچی ہو گئی, لوگوں کی جانوں کا جانا ضائع ہونا آ گیا, اس میں جو ڈیک لگا کے ساؤنڈ سسٹم لگا کے سب کو تنگ کرنے کا سسٹم آ گیا, پھر گانے آ گئے, بھنگڑے آ گئے, ڈانس آ گیا, بے حیائی آ گئی, اور نامکمل لباس آ گئے, پھر جو ہے وہ چھتوں پہ چڑھنا, رزق لینا اور نمازوں کا قضا ہونا, یہ ساری چیزیں جب اس میں آ گئی تو اب یہ ایک تہوار بن گیا جو متصادم نظر آتا ہے اسلام سے, ورنہ صرف پتنگ اڑانے پر ہمارا دین منع نہیں کرتا. لیکن چونکہ اب یہ ایک تہوار ہے, اس میں بے حیائی بھی آ گئی, بے پردگی بھی آ گئی, اور اس میں باقی ایسی چیزیں شامل ہو گئی کہ جو اسلام سے اور ہمارے اصولوں سے متصادم ہیں. تو ہم کرتے یہ ہیں کہ اچھے خاصے تہوار کو, اچھے خاصے انٹرٹینمنٹ کو ہم اس میں اتنا زیادہ مرچ مسالہ, غیر شرعی مرچ مسالہ ڈال دیتے ہیں کہ پھر اس پہ فتوے بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں, اور بزرگ بھی منع کرتے ہیں, علماء بھی احتیاط کا کہتے ہیں, دین بھی جو ہے اپنے بنیادی اصولوں سے متصادم ہونے کی وجہ سے روکتا ہے, اور پھر سارے لوگ ناراض ہوتے ہیں کہ بھئی ہمیں تو علماء کوئی کام ہی نہیں کرنے دیتے. تو مسئلہ یہ کہ کسی بھی چیز کو کرنے کے اگر جو دائرہ کار ہے, اس کی جو باؤنڈریز ہیں وہ متعین کر لی جائیں تو کوئی آپ کو منع نہیں کرتا. بالکل اسی طرح سے جیسے عید الاضحیٰ ہے, بقرعید جسے ہم کہتے ہیں, اس میں بھی آپ دیکھ لیں کہ جانور لانا ہے اور اس کی قربانی کرنی, یہ کتنا عظیم کام ہے, کتنا بڑا ثواب ہے. اور پھر جو ذی الحج کی 10 راتیں ہیں, یہ کتنی زیادہ بابرکت ہیں. لیکن ہم نے کیا کیا کہ اس میں جانوروں کا دوڑانا, لڑانا, ان کے جس کو کیٹ واک کہتے ہیں, فیشن شو میں جس طرح کیٹ واک ہوتی ہے معاذ اللہ, اسی طرح جانوروں کی کیٹ واک ہو رہی ہے, پھر دکھاوا, پھر ویڈیوز, پھر مقابلہ, پھر رعایا کاری, اس میں پھر یہ ساری چیزیں, تکبر, یہ ساری چیزیں اتنی آ گئی, فضول خرچی وغیرہ, کہ ٹینٹ سجایا جا رہا ہے, باقی چیزیں کی جا رہی ہیں, پھر ادھر گانے بھی لگ رہے ہیں, ادھر اچھل کود بھی ہو رہی ہے, ادھر فضول خرچی بھی ہو رہی ہے. تو ایک سنت ابراہیمی میں جس حد تک انٹرٹین کی اجازتیں, گائیں بکرے سب لائیں, دکھائیں بھی, گھمائیں بھی, پھرائیں بھی, لیکن اس میں جو دیگر چیزیں آ گئیں اس کا علماء جو ہے نا اس سے روکتے ہیں اور احتیاط کرنے کا کہتے ہیں, تاکہ آپ کا سنت ابراہیمی کا جو فریضہ ہے وہ ضائع نہ ہو. بالکل اسی طرح سے ہمارے ہاں اسکولوں میں بچوں کو کوئی کسی تہوار پہ بلایا جاتا ہے, یا سال میں ایک مرتبہ ہمارے کالجز, یونیورسٹیز میں کوئی دن منایا جاتا ہے, تو وہ بھی منانے کا تو کوئی منع نہیں کرتا. لیکن جب اس میں نوجوان بچیوں کو نچوایا جائے گا, میوزک پہ دیگر چیزیں لائی جائیں گی, بچوں کو پریکٹس کروائی جائے گی کہ ایسے اچھلنا ہے, ایسے کودنا ہے, یہ گانا ہے, اس کو یوں یاد کرنا ہے, تو پھر تھوڑی سی اس میں پابندی کے عناصر شامل ہوتے ہیں, یا پابندی کے لیے کہا جاتا ہے. ورنہ اسلام اس طرح کی چیزوں کا منع نہیں کرتا اگر وہ دائرے کے اندر ہوں. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں جب اطراف میں گفتگو کرتا ہوں نوجوان بچوں بچیوں سے اور آج کل کے دور کے لوگوں سے, تو وہ یہ سوال کرتے ہیں مجھ سے بھی کہ بھئی آپ کے ہاں دیندار طبقہ جو ہر چیز کا منع کرتا ہے. تو میں نے سوچا کہ اس پر ایک انٹرو میں بات کی جائے کہ دراصل یہ جو تہوار ہے, اس میں بے پردگی و بے حیائی جب ہم لے آتے ہیں, اچھل کود لے آتے ہیں, ناچ گانے لے آتے ہیں, یا دیگر چیزیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں, تو پھر اس کے بارے میں جو ہے وہ ریزرویشنز آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو کیوں نہ ہم ہمارے اسلامی تہوار ہیں وہ بھی, اور قومی تہوار ہیں وہ بھی, ثقافتی ایام ہیں وہ بھی اس طرح سے منائیں کہ یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین, اللہ کے احکامات یا اسلام کے بنیادی اصول و ضوابط سے ٹکرائیں نہ. تو پھر آپ بالکل انجوائے کریں, مسکرائیں, فیملی کے ساتھ کھانا کھانے جائیں, بچوں کے ساتھ کھانا کھانے جائیں, اچھے کپڑے پہنیں اور انجوائے کریں, گھومیں پھریں, کوئی منع نہیں کرتا. لیکن ان چیزوں کا خیال رکھا جائے تو ہمارا جو اسلام کا ایک تشخص ہے کہ ہاں میں مسلمان ہوں, وہ برقرار رہے گا, اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے خوشیاں منائی جائے گی. بہت شکریہ آپ سب کا. رن ڈاؤن کی طرف چلتے ہیں. آج بھی نبیوں کی باتیں میں ڈاکٹر جمیل راٹھور ہمارے ساتھ ہوں گے, حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بعد کے واقعات انشاءاللہ وہ بتائیں گے. احتیاط لازم ہے میں حکیم شاہ نذیر ہمارے ساتھ ہوں گے. بخار اور کمزوری اس پر گفتگو کریں گے کہ بخار اور کمزوری کیوں ہوتی ہے اور نہ ہو اس کے لیے کیا احتیاط کرنی ہے. ساتھ ہی افطار مزیدار میں شیف اسد بنائیں گے شاسلک یا ساشلک میکرونی, شاسلک میکرونی, جی یہی نام ہے. ایک نیکی میں ایک ہماری این جی او یا ویلفیئر آرگنائزیشن ہمارے ساتھ ہوتی ہیں. عالم ٹائم میں آج آداب گفتگو پر گفتگو ہوگی. ورفانہ لگا ذکرک میں نعت خوانی ہوگی. رونق افطار میں آج کا وظیفہ اور قبولیت کے لمحات میں مناجات و دعا ہوگی. آپ سے ملاقات ہوتی ہے
مختصر سے وقفے کے بعد.